سے کبوتر اڑا رہے تھے، کھاسے کھانا کھا رہے تھے، گا سے گانا گا رہے تھے، گھاس گھڑے میں تازہ پانی، انگا کا گھر ہے خالی، بچوں بجاؤ تالی۔ چا سے چرخا چلا رہے تھے، چھا سے چھتری لگا رہے تھے، جا سے جل میں بڑا جہاز، جھا سے جھنڈا لہرا رہے تھے، جا سے جھنڈا لہرا رہے تھے۔ ایاں کا گھر ہے خالی، بچوں بجاؤ تالی۔ تا سے ٹماٹر کھا رہے تھے، تھا سے ٹھمکا لگا رہے تھے، تھا سے ٹھمکا لگا رہے تھے، ڈا سے ڈمرو بجا رہے تھے، ڈھا سے ڈھپلی بجا رہے تھے، ڈھا سے ڈھپلی بجا رہے تھے۔ آڑا کا گھر ہے خالی، بچوں بجاؤ تالی۔ آڑا کا گھر ہے خالی، بچوں بجاؤ تالی۔ تا سے تربوز کھا رہے تھے، تا سے تربوز کھا رہے تھے، تھا سے تھپکی لگا رہے تھے، دا سے دہی کھا رہے تھے، دھا سے دھنوش چلا رہے تھے، دھا سے دھنوش چلا رہے تھے، نا سے نل دے پانی، بچو نہ کر سیطانی۔ نا سے نل دے پانی، بچو نہ کر سیطانی۔ پاسے پتنگ اڑا رہے تھے، پاسے پھل کھا رہے تھے، باسے بکری چرا رہے تھے، بھاسے بھالو آ رہے تھے، بھاسے بھالو آ رہے تھے، ماں سے مچھلی رانی، بچو نہ کر سیطانی۔ ماں سے مچھلی رانی، بچو نہ کر سیطانی۔ یہاں سے یگیہ کر رہے تھے، راہ سے رتھ پر ٹہل رہے تھے، لا سے لڈو کھا رہے تھے، واسے ون میں جا رہے تھے، سا سے سلجم کھا رہے تھے، شا سے شٹکون بنا رہے تھے،
सांस सपेरा आ रहे थे, हासे हल चला रहे थे, हासे हल चला रहे थे, छासे क्षत्रिय जा रहे थे, त्रासे त्रिशूल चला रहे थे, त्रासे त्रिशूल चला रहे थे, ज्ञा से होता है ज्ञानी, खत्म हो गई कहानी, ज्ञा से होता है ज्ञानी, खत्म हो गई कहानी।